अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फाइंड द वर्ड। गाइज़, आई होप आपको हमारी पिछली वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, जिसमें हमने आपको बताया कि कैसे अली को जोनिया की कॉल आती है कि उसकी डिवोर्स हो गई है और वो अली को शादी के लिए कहती है। और जैसे ही अली इस परेशानी के साथ अपने घर वापस जाता है तो आगे निम्रा और उसकी वालदा नूर के साथ झगड़ रही होती हैं। उनका मजमा लगा हुआ होता है और निम्रा नूर पर गलत इल्ज़ाम लगा रही होती है, लेकिन अली निम्रा की बात पे यकीन करता है, नूर की बात को इग्नोर कर देता है और नूर की तरफ अपना हाथ बढ़ाता है उसे मारने के लिए, लेकिन वो रुक जाता है। तो इस तरह वो गुस्सा करके बाहर चला जाता है। तो गाइस, देखते हैं आगे क्या होता है। क्या अली के दिल में दोबारा जोनिया के लिए प्यार आता है? क्या वो उसकी तरफ माइल होता है? तो चलते हैं हम अपनी आज की वीडियो की तरफ। इसने सालिन का डोंगा दस्तरखान पर रखते हुए कहा, चले मैं आपकी मदद कर देती हूँ। निम्रा ने खड़े होकर कहा और उसके पीछे पीछे चल गई। पानी की बोतल रखना भूल गई नूर, मैं ले आती हूँ, शिफा खातून ने उठते हुए कहा। अम्मा मैं ले आता हूँ, आप बैठें, अली कहकर लाउंज से निकल गया। भाभी आई एम सॉरी, मैंने आपसे बहुत बदतमीज़ी से बात की और झूठ भी बोला, पता नहीं कैसे मगर मेरे मुंह से निकल गया। निम्रा ने रायते के लिए दही फेंटते हुए शर्मिंदगी से कहा, कोई बात नहीं बेटा, हो जाता है, बस झूठ नहीं बोलना चाहिए, इंसान को कुछ भी हो जाए। देखो तुम्हारे ज़रा से झूठ में मेरे और तुम्हारे भाई के बीच गलतफहमी हो गई ना। नूर ने बहुत नरमी से कहा, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ भाभी, मेरी वजह से भाई ने आप पर हाथ उठाया। कोई बात नहीं, हो जाता है, तुम परेशान नहीं हो, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो, ठीक है। वो इसके कंधे पर हाथ रख कर मोहब्बत से बोली। नूर उससे एक आध साल ही बड़ी थी, मगर उसे अपने रुतबे का अंदाज़ा था। वो इसे हमेशा से अपनी छोटी बहनों की तरह समझती थी। अब तुम जाओ, ये रायता और चावलों की ट्रे लेकर मैं आती हूँ बस। ठीक है। वो किचन से बाहर निकली तो अली खड़ा देखकर गड़बड़ा गई, मगर अली उसे देखकर हल्के से मुस्कुरा दिया, जिससे उसने यही अंदाज़ा लगाया कि इसने कुछ नहीं सुना था, मगर वो सब सुन चुका था। नूर पानी की बोतल देना, इसने अंदर दाखिल होते हुए कहा। नूर ने फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दी। अम्मी बता रही हैं तुम्हें सुबह से बुखार हो रहा है, फिर क्यों काम कर रही हो? डॉक्टर ने तुम्हें आराम का कहा है। अली ने उसके माथे पर हाथ रखकर हरारत चेक की। तुम्हें अभी भी बुखार है, आप जाएं, मैं बस आती हूँ। इसने अली का हाथ हटाते हुए संजीदगी से कहा, मगर वो अपनी नाराज़गी नहीं छुपा सकी। नूर, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? इसने चेहरे पर झूलती जुल्फ़ को कान के पीछे उलझते हुए मोहब्बत से कहा। आप जाएं यहाँ से अली, कोई आ जाएगा तो आने दो, बीवी हो तुम मेरी, इसने दोबारा करीब होकर कहा। बात ज़ुबानी कलामी तक नहीं होती, बात एहसास की होती है, समझने की होती है। आप जाएं, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। इसने अली के हाथ को झटककर खुद से दूर किया और जल्दी जल्दी आखिरी रोटी सेंक कर उतारी और कपड़े में लपेटकर चूल्हा बंद किया और बगैर उसकी बात सुने चली गई। मना लूँगा, इतना तो हक है तुम्हारा चंदा, इसने गहरी सांस लेकर खुद से कहा। बेटा तुम भी बैठ जाओ, सुभान साहब ने रोटी निकालते हुए नूर से कहा। नहीं अब्बू, भूख नहीं है बिल्कुल भी, ऐसा लग रहा है कुछ भी खाऊं या पीऊँगी तो उल्टी हो जाएगी, उसने सहूलत से इनकार किया। तुमने गालबन सुबह से नाश्ता भी नहीं किया हुआ, इसकी बात शिफा खातून ने पूछा। नहीं, सुबह मैंने खा लिया था। वाकई इसने सुबह 2 दोस्त के साथ रात की बची हुई दाल खाई थी। आप सबको बताने के लिए मेरे पास एक अच्छी खबर है। वो जदीदा नज़रों से मुसलसल नूर को देख रहा था। मेरी प्रमोशन हो गई है और अब मैं अपने ऑफिस में सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट का हेड हूँ, इसने खुशी से कहा। अल्लाह का शुक्र है, देखा शिफक, अपने बलबूते पर अपनी मेहनत से भी मेरा बेटा इस मुकाम पर पहुँच गया जहाँ पहुँचने के लिए तुम उसे रिश्वत देने पर मजबूर करती थी। इन्होंने अली का कंधा थपथपाते हुए कहा। भाई फिर तो आपकी तनख्वाह भी बढ़ गई होगी। हाँ, ज़ाहिरी बात है, माशाल्लाह से 1.5 के करीब होगी, बाकी पीर को पता चलेगा जब बाकायदा मैं अपनी पोस्ट संभालूंगा। इसने अपनी बात कहते हुए नूर को देखा, जो खुद भी मुस्कुरा रही थी, मगर उसकी नज़रों का इर्तिकाज़ पाकर चेहरे पर फिर से लाताल्लुकी सजा ली। भाई नूर अली के लिए खुशकिस्मती लेकर आई है, क्योंकि मर्द को रिज़्क़ तो औरत के नसीब का ही मिलता है, और नूर ने अली की किस्मत बदल दी। सुभान साहब ने
پرجوش ہو کر کہا، جس پر شفق خاتون کی مسکراہٹ سکڑی تھی۔ ہاں واقعی نور میرے لیے خوش قسمتی لے کر آئی ہے، مگر یہ میری ماں کی دعاؤں کا بھی صلہ ہے۔ وہ انصاف کرنا جانتا تھا، جیسے اس نے شفق خاتون کے چہرے پر پھر سے مسکراہٹ سجا دی تھی۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی بیٹا، تم جا کر آرام کرو، یہ سب نمرا سمیٹ لے گی۔ شفق خاتون نے شفقت سے بھرے انداز میں کہا۔ ہاں بھابھی میں کر لوں گی، آپ جائیں۔ نمرا نے فوراً کہا۔ ٹھیک ہے امی۔ اس نے بنا کسی مزید تعارض کی زحمت کرتے ہوئے کہا، اسے واقعی آرام کی ضرورت تھی۔ علی کی نظروں نے اس کا پیچھا کمرے سے چلے جانے تک کیا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو لائٹس آف تھیں۔ ڈمر کی مدھم روشنی میں اس نے دیکھا نور سو رہی ہے یا سوتی بنی ہوئی ہے۔ نور تم جاگ رہی ہو؟ اس نے اپنی سائیڈ پر بیٹھتے ہوئے ہلکے سے کہا، مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ اسے تو بخار بھی ہو رہا ہے، پتہ نہیں دوائی لی بھی ہے یا ایسے ہی سو گئی، رات کا کھانا بھی نہیں کھایا۔ عجیب پاگل لڑکی ہے، جس پر غصہ ہے، جس سے ناراض ہے، اسے کچھ نہیں کہتی، خود کو اذیت دیتی ہے۔ وہ خود سے بولا۔ اس نے گھڑی اور موبائل نکال کر سائڈ ٹیبل پر رکھا اور کپڑے بدلنے چلا گیا۔ کپڑے بدل کر وہ لیٹ گیا اور موبائل یوز کرنے لگا۔ صبح اتوار تھا، اس لیے جلدی سونے کا اس کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ انٹرنیٹ سرفنگ کرتے کرتے ایک پوسٹ نے اس کی توجہ اپنی جانب مبذول کروائی، جو کچھ یوں تھی: مرد چاہتا ہے جب شام کو وہ پورے دن کا تھکا ہارا گھر آئے تو بیوی سجی سنوری ہوئی ملے۔ اسے اجڑے حال بیوی سے کوفت ہونے لگتی ہے۔ وہ باہر رنگینیاں تلاش کرنے لگ جاتا ہے، مگر کیا کبھی مرد نے یہ جاننے کی کوشش کی ہے وہ اپنے شوہر کو کیسے دیکھنا چاہتی ہے؟ کیا کبھی کسی مرد نے اپنی بیوی کی مرضی اور خواہش کے مطابق اپنا حلیہ بنایا ہے؟ کبھی بال اپنی بیوی کی پسند کے کٹوائے ہیں؟ کبھی داڑھی کی تراش خراش اپنی بیوی کی مرضی کے مطابق کروائی ہے؟ یا کبھی اس کی پسند کے مطابق کپڑے پہنے ہیں؟ مرد کو عورت کے وجود سے اٹھتی لہسن پیاز کی بو سے کراہت آتی ہے۔ کیا کبھی بیوی نے آپ سے پسینے کی بو آنے کی شکایت کی ہے؟ کیا کبھی اپنی بیوی کے قریب جاتے وقت خود کو معطر کیا ہے، جبکہ بیوی کا وجود آپ کو خوشبوؤں کا مسکن بننا چاہیے، ورنہ تو آپ اسے اپنے قریب بخشن بھی گوارا نہیں کرتے؟ بیوی کی نظریں آپ کو دوسرے مرد کے سامنے جھکی ہوئی چاہیے۔ کیا آپ نے خود کبھی غیرت عورت کی دیکھ کر ٹکٹکی باندھنے سے خود کو روکا ہے؟ عورت کی آواز آپ کو ہلکی چاہیے تو کیا مرد کی اونچی آواز کو وہ آپ کی مردانگی سمجھتی ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ وہ جبر کرتی ہے، خود پر ظلم کرتی ہے، خود پر۔ آپ کی بہن پر جب اس کا شوہر چیخے چلائے تو خون کھول اٹھتا ہے۔ کیا کبھی سوچا ہے آپ کی بیوی بھی کسی کی بہن بیٹی ہے؟ عورت کو پیر کی جوتی سمجھنے والے مردوں، یہ خیال مت کرو وہ تمہیں سر کا تاج سمجھتی ہوگی، کیونکہ عزت نفس ہر عورت میں ہوتی ہے، مگر وہ اسے غیر متحرک رکھتی ہے، اسے وہ جبر کرتی ہے، خود پر ظلم کرتی ہے۔ یہ چند چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن پر عمل کر کے ایک خوشگوار ازدواجی زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ زندگی قطعی اتنی مشکل نہیں، بس کچھ اصولوں پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ واقعی زندگی اتنی بھی مشکل نہیں۔ اس نے گہری سانس لے کر سوچا اور ٹائم دیکھا تو رات کے 3:30 بج رہے تھے۔ نیند سے اس کی آنکھیں بند ہونے لگی تھیں۔ وہ موبائل بند کر کے سونے نہیں لگا تھا، اچانک ہی اسے خیال آیا نور کو بخار چیک کر لے۔ یوں ہی اس نے بخار چیک کرنے کے لیے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا تو وہ بری طرح سے تپ رہا تھا۔ وہ یکدم اٹھ کر بیٹھا اور سائیڈ لیمپ آن کیا۔ نور، نور! علی نے اس کے گال تھپتھپایا، مگر وہ بے سد پڑی رہی۔ یا اللہ، اس لڑکی کا میں کیا کروں، خود کو اذیت دیتی ہے۔ یہ صبح سے کچھ نہیں کھایا ہوگا اس نے، ابھی بھی ایسے ہی سو گئی، رات بھی اتنی ہو رہی ہے اور یہ اس حالت میں بھی نہیں ہے کہیں لے کر جا سکوں۔ اس نے خود کلامی کی۔ بخار کیسے اترے گا اس کا، کہیں دماغ پر نہ چڑھ جائے۔ ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھتا ہوا اس سے ضرور فرق پڑے گا۔ سوچنے کے ساتھ ہی وہ اٹھ کھڑا ہوا کچن میں جا کر فریج سے آئس کیوب نکال کر ایک پیالے میں ڈالی اور پانی ڈال کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ نور آنکھیں کھولو، اس نے بہت محبت سے اسے پکارا۔ اب کی بار اس نے کچھ بولنے کے لیے اپنے لبوں کو جنبش دی۔ علی! ہاں نور! علی میں یہیں ہوں تمہارے پاس۔ علی! اس کے کپاتے ہونٹوں سے بس اس کا نام خراج پا رہا تھا۔ اس نے پٹی گیلی کر کے اس کے سر پر رکھنی شروع کر دی۔ علی میری بات سنیں، میں نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ اٹک اٹک کر بولتے ہوئے وہ اس کے دل پر ندامت کا بوجھ مزید بڑھا رہی تھی۔
نور علی، میں سب جانتا ہوں، میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، میں مانتا ہوں، میں تم سے معافی بھی مانگوں گا، آئندہ کے لیے یقین دہانی کراؤں گا کہ اب تمہارے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں کروں گا، کیونکہ میں اپنی زندگی میں تمہاری اہمیت جان چکا ہوں، تم میری زندگی کا لازمی جزو ہو۔ نور حیات: نور علی، میں اسے محبت نہیں کہہ سکتا ابھی، مگر میں جانتا ہوں تم اب لازم و ملزم ہو میرے لیے۔ اس نے اپنے دل میں پنپنے لگی اس کو محبت ماننے سے بھی انکار ہی کیا۔ وہ 1 گھنٹے تک اس کے سر پر پٹیاں رکھتا رہا، کتنی ہی بار جا کر پانی بدل کر لاتا رہا، بالآخر صبح ہونے سے کچھ دیر پہلے اس کا بخار کافی اتر چکا تھا۔ نور، اٹھو، شاباش، اور آرام سے بیٹھو، میں آتا ہوں۔ اس نے نور کو سہارا دے کر اسے نرمی سے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بٹھایا اور خود کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس پر نقاہت طاری تھی، ذہن بالکل معاف تھا، کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ وہ آنکھیں نیم واقع بیٹھی رہی۔ تقریباً 15 منٹ بعد اس کی واپسی ہوئی، ہاتھ میں ٹرے تھی۔ اس نے ٹرے بیڈ پر رکھی اور گلاس کا پانی ذرا سا اپنے ہاتھ میں لے کر اس کے سامنے منہ پر پھیرا، جس سے کافی حد تک وہ ہوش میں آ گئی تھی۔ اس نے نوالا توڑ کر اس کی طرف بڑھایا تو نور نے منہ دوسری طرف کر لیا، جس پر علی کو غصہ آیا۔ چپ چاپ کھاؤ، ایک لفظ نہ سنوں میں تمہارے منہ سے، جتنا ناراض ہونا ہے بعد میں ہو جانا، ابھی بنا چون چرا کے کھاؤ، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ جانتا تھا اسے کبھی سختی کرنی ہے اور نتیجہ اس کے سامنے تھا۔ وہ برا سا منہ بنا کر اس کے ہاتھ سے کھانے لگی۔ تم جتنی ہی بڑی باتیں کر لو، عمر کا اثر کہیں نہ کہیں دکھ ہی جاتا ہے، اور تم جس عمر میں ہو وہاں یہ جذباتی پن عام بات ہے، اس نے رسام سے کہا۔ وہ کچھ نہ بولی، بس وہی بولتا رہا۔ اس نے ہوں ہاں کرنے تک کی زحمت نہیں کی، یا اس کے اندر ہمت نہیں تھی۔ یہ لو دوائی کھاؤ اور آرام سے سو جاؤ۔ اس نے دوائی اس کے ہاتھ میں پکڑا کر گلاس بھی اس کی طرف بڑھایا، جسے اس نے بنا کسی تعارض کے لے لیا اور دوائی لے کر دوبارہ لیٹ گئی۔ علی نے ٹرے واپس لے جا کر کچن میں رکھی اور کمرے میں آ کر لائٹ بند کی اور ایک بار پھر اس کا بخار چیک کر کے مطمئن ہو کر لیٹ گیا۔ کچھ ہی دیر میں اسے نیند آنے لگی۔ اس کی آنکھ دوپہر ظہر کی اذان کی آواز سے کھلی۔ اپنی دائیں طرف دیکھا تو نور نہیں تھی۔ وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ نور! وہ اسے آوازیں لگاتا ہوا لاؤنج میں آیا تو وہاں بھی نہیں تھی۔ اماں، نور کہاں ہے؟ اٹھتے کے ساتھ ہی نور باورچی خانے میں ہے، بریانی کے لیے مسالہ تیار کر رہی ہے۔ سب ہی گھر پر ہیں، آج تو کچھ اچھا ہی بنے گا۔ انہوں نے نماز کا دوپٹہ اپنے چہرے کی طرف لپیٹتے ہوئے ناگواری سے کہا۔ اسے بھی چین نہیں ہے۔ نور! اس نے جھلا کر زور سے آواز لگائی تو ہاتھ میں چھری پکڑے لاؤنج میں آئی۔ تمہیں عقل کے نہیں؟ بخار میں تپتی رہی ہو پوری رات اور اٹھتے ہی پھر سے کام میں لگ گئی۔ رکھو اسے، اب جب تک تمہاری طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہو جاتی تم کوئی کام نہیں کرو گی۔ ویسے بھی نمرا کے کالج ختم ہو گئے ہیں اور یونیورسٹی کی کلاسز اگلے مہینے سے شروع ہوں گی، تو وہ بالکل فارغ ہے۔ اس نے نور کے ہاتھ سے چھری لے کر نیچے رکھتے ہوئے سختی سے کہا۔ بیٹا جی، تمہاری بیوی انوکھی بیمار نہیں ہوئی ہے۔ دنیا کی عورتیں بیمار ہوتی ہیں تو کیا وہ گھر کے کام کاج نہیں کرتیں؟ ویسے بھی آج تیری خالہ وغیرہ آ رہی ہیں، امی ٹھیک کہہ رہی ہیں، میں کر لوں گی، ویسے بھی دوائی لے لی ہے، تم چپ کرو۔ اس نے بری طرح سے اسے ٹپٹ دیا۔ اماں، مسلسل کام کرتے رہنے سے دوائیاں بھی اثر نہیں کرتی، آرام ضروری ہوتا ہے، اور میں کون سا یہ کہہ رہا ہوں کہ نور اب کوئی کام کرے گی ہی نہیں، بس جب تک اس کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہو جاتی جب تک سب نمرا کر لے گی۔ وہ کوئی بچی تو نہیں ہے، اس کی عمر ہم عمر ہوگی، جب یہ سارے کام کر سکتی ہے اکیلے لگے رہ کر، تو کچھ دن وہ بھی سنبھال سکتی ہے۔ علی نے بہت نرم اور شائستہ لہجے میں ان سے بات کی کہ کہیں سے بھی ان کو نہ لگے وہ بدتمیزی کر رہا ہے۔ جاؤ بھئی، آرام کرو، اب میں کیا کہہ سکتی ہوں تمہارا شوہر کے آگے، انہوں نے جلے دل سے کہا۔ ایک تو تمہارے نزدیک میرے بات کی کوئی اہمیت ہے یا نہیں؟ جب ایک بار کہہ دیا جائے کمرے میں تو بنا دوسری بات کیے جاؤ کمرے میں۔ اس نے قطعی انداز میں کہا تو وہ سعادت مندانہ انداز میں سر ہلاتی چلی گئی۔ آپ نمرا کو بول دیجیے گا، وہ بنا لے گی آج کا کھانا اور صفائی وغیرہ بھی۔ وہ تقریباً حکم دے کر گیا تھا، جبکہ شفق خاتون علی کے کل کے اور ابھی کے رویے کے انتر میں الجھی ہوئی تھیں۔ علی، آپ کو کیا ضرورت تھی اس طرح امی کے سامنے بولنے کی؟ وہ کیا سوچ رہی ہوں گی؟
اس نے مضطربانہ انداز میں کہا۔ تم اس کی فکر مت کرو، میں تم سے بہتر جانتا ہوں انہیں، اور یہ بھی کہ ان سے کس طرح بات کرنی ہے۔ اس نے بے فکری سے جواب دیا۔ میں مسالہ تیار کر آتی ہوں، پلیز مجھے جانے دیں، میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا اگر کچن میں گئی۔ تم سمجھ آئی؟ علی نے درشستگی سے کہا۔ ہاں توڑ دیں، کر لیں اپنی حسرت پوری، ویسے بھی تو ہاتھ تو اٹھا ہی چکے ہیں، اب مار بھی دیں، کوئی نہیں آپ کو روکنے والا۔ وہ جیسے پھٹ پڑی تھی۔ نور، مجھے کرنی ہی نہیں ہے آپ سے بات، آپ بہت برے ہیں، آپ جب دیکھو اپنی مرضی کرتے ہیں، کبھی اتنا چاہت کے حد نہیں، کبھی یوں جیسے جانتے ہی نہیں۔ اس نے روتے ہوئے کہا۔ نور رو تو مت یار، میں نے تم سے کتنی بار بات کرنے کی کوشش کی کل، مگر تم نے بات سنی ہی نہیں میری۔ اس نے بچوں کی طرح روتی نور کو آنسو صاف کرتے ہوئے محبت سے کہا۔ ہاں نہیں سننی آپ کی کوئی بھی بات، بہت خراب ہیں آپ۔ چندہ مانتا ہوں میری غلطی تھی، میں سراسر غلط تھا، مگر میں تم سے معافی مانگتا ہوں، معاف نہیں کرو گی؟ اس نے دونوں کان پکڑ کر معصومیت سے کہا تو اس کے اندر کی مشرقی عورت جاگ اٹھی، فوراً اس کے ہاتھ نیچے کر دیے۔ میں پھر بھی بات نہیں کروں گی آپ سے، اس نے علی کے سینے سے لگ کر کہا۔ مت کرنا مت کرنا، مگر میں بھی مناتا رہوں گا، اس نے نور کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ مجھے کسی سے کوئی امید نہیں تھی علی، مگر آپ سے تھی، مجھے یقین تھا کہ آپ میری بات سنیں گے، مگر آپ نے ایک دفعہ بھی میری بات نہیں سنی۔ اس کی ٹی شرٹ پر انگلیاں پھیرتے ہوئے وہ ایک مان سے بولی۔ میں خطا کار ہوں، اعتراف ہے مجھے، مگر میں یقین دلاتا ہوں آئندہ ایسا کبھی نہیں ہوگا، بس تم مجھے معاف کرو اس بار، اس نے لجاجت بھرے انداز میں کہا۔ کیا یاد کریں گے، جا تجھے معاف کیا، اس نے کھلکھلا کر کہا تو علی نے ہلکی سی چپت اس کے سر پر لگائی۔ ایک بات پوچھوں نور، اس نے نور کو کندھوں سے تھام کر اپنے سامنے کیا۔ پوچھیں، وہ اب ہلکی پھلکی ہو چکی تھی۔ تم نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ یہ کیسا سوال ہے، اس نے تحیر آمیز انداز میں کہا۔ مطلب میں ہی کیوں؟ وہ اس سے صاف صاف نہیں پوچھ رہا تھا۔ مجھے نہیں پتا آپ کیوں پوچھ رہے ہیں، مگر میں اتنا کہوں گی، آپ میری پسند ہیں، اس نے سچے دل سے کہا، جس پر علی کو اس پر جی بھر کر پیار آیا۔ کبھی پچھتاؤ گی تو نہیں اپنے فیصلے پر، چاہیں جیسے بھی حالات ہو؟ اب وہ مستقبل کی یقین دہانی چاہتا تھا۔ میں بس آپ کا ساتھ چاہتی ہوں، پچھتانا نہیں۔ اس نے علی کے دونوں ہاتھوں اپنے ہاتھ میں لے کر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ علی کو اپنے اندر طمانینت کے سائے گھر کرتے ہوئے محسوس ہوئے۔ میں کیا اب پورے دن ایسے ہی بیڈ پر لیٹی رہوں؟ مجھ سے نہیں ہوتا علی اتنا آرام، بس رات کی نیند کافی ہے۔ وہ سخت بیزاری سے اس سے الگ ہو کر بولی۔ میں کون سا کہیں جا رہا ہوں، میں بھی تو یہی ہوں تمہارے ساتھ، اور یہ پردے برابر کی دو روشنی پڑ رہی ہے منہ پر، اس نے بیڈ پر لیٹتے ہوئے کہا۔ علی مجھے جانے دیں، پتہ نہیں سب کیا سوچیں گے دروازہ بند کر کے۔ نور، ہم میاں بیوی ہیں، اور ہمیں ایک ساتھ وقت گزارنے کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت ہرگز نہیں ہے، اور اس حالت میں تو میں تمہیں ہرگز اجازت نہیں دوں گا کہ کوئی بھی کام کرنے کی، گھر میں لوگ اور بھی ہیں۔ اس کا انداز اٹل تھا۔ ہم لوگ ایک جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں، اور اس بات کا ہمیں خیال رکھنا ہوگا۔ جوائنٹ فیملی میں رہنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہماری اپنی کوئی پرائیویسی نہیں ہے۔ جواب برجستہ تھا۔ آپ سے بحث کرنا بیکار ہے بالکل، اس نے ہار مان کر بیٹھتے ہوئے کہا۔ جب جانتی ہو تو پھر مت ضد کیا کرو مجھ سے۔ ہاں، کیونکہ آپ سب سے زیادہ ضدی ہیں، اس نے تڑاک جواب دیا۔ اچھا بس، بریانی نہ بنانے کا ماتم بعد میں کر لینا، وہ اسے چڑھانے کی غرض سے بولا۔ ایک بات پوچھوں؟ علی نے اس کے بالوں میں آہستہ آہستہ انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا۔ جیسے میں نہیں بولوں گی تو آپ پوچھیں گے نہیں؟ نہیں پوچھتا، اس نے ہولے سے ہنس کر کہا۔ اچھا نہ پوچھیں، میں سن رہی ہوں، اس نے نرمی سے کہا۔ سچ سچ بتایا؟ بالکل، آپ پوچھیں تو میں آپ سے کبھی جھوٹ نہیں بولتی، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے، اس نے نور کے بالوں کو ہلکا سا جھٹکا دے کر کہا۔ میں نے کب جھوٹ بول دیا آپ سے؟ کل رات جب تم نے کہا تھا تم کھانا کھا چکی ہو، تمہیں بھوک نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ، اس نے مصنوعی خفگی سے کہا۔ آپ غالباً کچھ پوچھ رہے تھے، اس نے اپنی خفت مٹانے کی خاطر کہا۔ چالاک لڑکی، پوچھیں بھی علی، وہ جھنجھلا کر بولی۔ مجھ سے پہلے تمہارے لیے ایک اور رشتہ آیا تھا، غالباً ذیشان نام تھا، اس لڑکے کا شکل و صورت کا بھی اچھا تھا،
तुम से ज़्यादा बड़ा भी नहीं था, बहुत अच्छा कमाता था, अपना खुद का घर, खुद की गाड़ी थी, फैमिली में इसके कोई था नहीं, तुम्हें पसंद भी करता था और इसी इस्ना में मेरा भी रिश्ता आ गया, तो तुमने उसे छोड़कर मुझे क्यों चुना? क्योंकि बज़ाहिर तो वो रिश्ता हर लिहाज से अच्छा था। इसने नूर के बालों से उठती खुशबू को गहरी सांस लेकर अंदर उतारा। आपको किसने बताई ये बात? इसने हैरान होकर पूछा। वो तुम छोड़ो यार, मुझे बात का जवाब दो जो बिल्कुल सच हो। इसने बात काटते हुए कहा। क्या मेरी अपनी पसंद नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है, मगर तुम कतई मुझसे मोहब्बत नहीं करती होगी इस वक्त, इसलिए वजह जानना चाहता हूँ इस इनायत की। अली, मैंने इस इंसान को एक बार भी देखा था नहीं, या देखा हो तो याद भी नहीं कि इसने मुझे कब और कैसे देख लिया। और अगर मैं आपकी बात करूं तो बचपन से मैं आपको देखती हुई बड़ी हुई हूं। एक मिनट, ये अब तुम भी मुझे खुद से बड़े होने का ताना दे रही हो? इसने मसनूई खफगी से कहा। मजाक न करें वरना मैं नहीं बोलती, इसने धमकी देने वाले अंदाज में कहा। अच्छा बोलो, इसने मसलहतन चुप होकर कहा। आपका किरदार मेरे सामने था और सबसे बड़ी बात, आपको देखकर मुझे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है। जैसे एक दफ़ा मैं सबा आपी का कुछ सामान लेने बाहर निकली थी और गली के कुछ लड़के मुझ पर फ़िक्रे कस रहे थे, अजीब अजीब तरह से बुला रहे थे। तब आपको याद हो या नहीं, मगर मैंने साफ देखा था, नादानिस्ता तौर पर आप मेरे सामने आ खड़े हुए थे और सिर्फ़ आपकी पुश्त मेरी तरफ होने की वजह से उन लड़कों की नज़रों को मैंने मरऊबियत से नीचे होते देखा था। सिर्फ आपके ज़रा सा मेरे आगे खड़े हो जाने की वजह से। ऐसे कई वाक़यात हैं। मेरे हमेशा से यही ख्वाहिश थी कि जब इंसान से भी मेरी शादी हो, वो भले मुझसे मोहब्बत ना करे मगर मेरे वजूद को अपनी छाँव में पनाह दे दे, मुझे तहफ़्फ़ुज़ दे, मुझे इज़्ज़त दे और मेरी इज़्ज़त करवाए भी। और आप मुझे तहफ़्फ़ुज़ का वो एहसास दे चुके थे। फिर जब ज़ुबैर भाई ने मेरे सामने आपका और उसका रिश्ता रखा तो मैंने सिर्फ लम्हा भर सोचा, और उसी लम्हे में मैंने सोचा जिस शख्स का अजनबी बनकर साथ चलना भी आपको आपकी ही नज़रों में ऊंचा कर दे, अगर वही शख्स आपका जीवन साथी बन जाए तो इससे अच्छी और कोई बात हो ही नहीं सकती। आपने मुझे उस लड़के के जो चंद खूबियाँ गिनवाई हैं वो बरतरफ मैं आपको आपकी लातादाद खूबियाँ बताऊँ? इसने अली के हाथ पर अपने हाथ रखकर भीगे लहजे में कहा। मत गिनवाओ, वैसे ही तुमने अपने लफ्ज़ों से मेरा मोल लगा दिया है, अब कुछ सुनने की हाजत नहीं। दुनिया तो कहती है, मगर आज मैं भी कहता हूँ, मेरे लिए तुमसे बेहतर कोई नहीं हो सकती थी और मैं खुशकिस्मत तरीन इंसान हूँ। इसने फ़र्रते जज्बात से चूर होकर इसका सर अपने कंधे से लगा लिया। आप मेरा गुरूर हैं अली, मेरा मान, इसने अपनी भीगी पलकें साफ करते हुए कहा। कुछ लम्हे यूं ही सिरक गए। दोनों में से किसी ने कुछ नहीं कहा। एक पुरसुकून खामोशी थी उन दोनों के दरमियान। आज वो ब्लैक कलर वाले ही शलवार कमीज़ पहनना बहुत खूबसूरत लगती हो इनमें तुम, इसने मोहब्बत भरी फरमाइश की थी। जैसा आपको ठीक लगे वैसे ही तैयार होंगी, क्योंकि मुझे सजना संवरना सिर्फ आपके लिए ही तो है, और किसके लिए? मतानत से कहते हुए उससे अलग हुई। कहाँ जा रही हो? इसने नूर का हाथ पकड़कर पूछा। यही हूँ, हेयर बैंड उठाने जा रही थी जो ड्रेसिंग टेबल पर रखा है। लंबे बाल होने भी अजाब है, एक इतनी उलझन होती है कि दिल चाहता है गंजी हो जाऊं, टुंटा ही ख़त्म हो जाएगा। इसने कोफत से कहा। हाँ, गंजी कैसी लगोगी तुम? इसने मजाका उड़ाते हुए कहा। आपका तो पता नहीं, मैं ज़रूर पुरसुकून हो जाऊंगी, और ऊपर से आप बार बार बाल खोल देते हैं। वो खशमगीन नज़रों से उसे देखते हुए बोली। मेरे सामने तो उन्हें बांध कर रखने का सोचना भी मत, वैसे बड़ी नाकदरी हो तुम। इतने खूबसूरत बाल भला हर किसी को थोड़ी मिलते हैं। इसने मलामत की। आपके होते तो पता चलता, और गर्मियों में तो कतई मेरा दिल करता है काट काट कर फेंक दूँ। अली ने उठने नहीं दिया तो वो हाथ से ही बालों को जोड़े की शक्ल देने लगी। इतनी ज़िद्दी क्यों हो तुम भाई? जब कह दिया मेरे सामने ये बाल ना बंधा हुए हों, मतलब ना बंधे हों। इसने नूर के दोनों हाथों को अपने दाएं हाथ के नीचे दबाकर सख्ती से कहा। उफ़ अली उफ़, आप पहले ही ठीक थे,
अकड़ू खड़ू से मुझसे नहीं बर्दाश्त होते आपके शिद्दत पसंदाना इल्तफात। नाराज़ नज़रें उसके चेहरे पर जमा कर कहा गया, शिद्दत पसंदी देखी कहाँ है अब तुमने मेरी। अंदाज चैलेंज करता हुआ था। ठीक है, नहीं बांध रही, अब मेरे हाथ छोड़ दें, इसने इल्तमास लहजे में कहा। ना छोड़ूं तो? वो बज़ाते खुद अपने लहजे में घुलती उसके लिए मोहब्बत पर हैरान था। वो हरगिज़ भी ऐसा नहीं था, मगर वो लड़की उसे ऐसा बना रही थी। तो मैं क्या कर सकती हूँ? कुछ नहीं। बेबसी उसकी आंखों से साफ ज़ाहिर थी और वो उसकी हालत से हज़ ले रहा था। अच्छा, मैं तुम्हें कैसा पसंद हूँ? सवाल बिल्कुल गैर मुतवक्को था उसके लिए। मतलब यार ये कि देखो, जैसे तुम मुझे स्याह शलवार कमीज़ खुले बाल में बहुत खूबसूरत लगती हो, वैसे ही मैं तुम्हें कैसे अच्छा लगता हूँ? इसने सवाल किया। आप जैसे हैं वैसे ही अच्छे लगते हैं, नहायत सादगी से जवाब आया। नहीं ना, मतलब तुम्हारी भी तो ख्वाहिश होगी कि तुम्हारा शौहर ऐसे बाल कटवाए तो ऐसी दाढ़ी रखे, ये पहने वो ना पहने, सेहत बनाऊं या कम करूं, मतलब तुम अपनी ख्वाहिश बताओ ना यार। वो उस पर अपना मतमा नज़र साफ करने की कोशिश में झलाकर बोला। मतलब आप खुद को मेरी पसंद के मुताबिक संवारेंगे? इसने बेयकीन के आलम में पूछा। कोई मज़ाइका तो नहीं इसमें? अब तुम जल्दी से बताओ अपनी पसंद। आज छुट्टी है तो चले जाऊंगा ना नाई शाही के पास। पक्की बात है? क्यों, कोई शक है तुम्हें? इसने मुस्कुराते हुए कहा। अच्छा तो सुने, सबसे पहले अपने बाल आप फौजी कटिंग करवाएं, मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते माथे पर गिरते हुए बाल आपके, और ये मिनी प्लांट की तरह बेतरतीब से अंदाज़न बढ़ती शेव ट्रिम करवाकर ख़त बनवाएं, आप पर बहुत सूट करेगी। और सेहत कम या ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही दसों भर भारी हैं, और कपड़े पर तो आप पर सब ही अच्छे लगते हैं, मगर मुझे भी आप पर ब्लैक शर्ट, ग्रे पैंट और ब्राउन शूज़ बहुत अच्छे लगते हैं। अलग ही तंतना होता है आपकी शख्सियत का जब वो पहनते हैं। इसने अपनी बात उसके सर के बाल को खींचते हुए मुकम्मल की। अस्तगफिरुल्लाह, वैसे ही बहुत ही मुनाफिक हो तुम। पहले बोल रही थी कि आप ऐसे ही अच्छे लगते हैं, और अब जब खामियां गिनवाने का कहा तो इतने नुक्स निकाले। और सीरियसली मिनी प्लांट मतलब तुमने अखीर ही कर दी बेइज्जती की। वो बुरा सा मुंह बनाकर मसनूई खफगी से बोला। नुक्स नहीं, बस मैंने अपनी पसंद बताई। तो पहले क्यों नहीं बताई थी? पहले कभी आपने ये एहसास ही नहीं करवाया था कि आप खुद को मेरी पसंद के मुताबिक ढालेंगे। बिला तवक्कुफ जवाब आया। अच्छा जी, इसने हल्का सा तबस्सुम होंठों में छुपाते हुए कहा। ऐसा क्या देख रहे हैं? वो नज़रें चुराते हुए बोली। टक टक दरवाजे पर दस्तक हुई, जिससे नूर घबराकर फ़ौरन पीछे हुई, और अली को उसकी इस हरकत ने तैश लाया था। क्या यूँ डर रही हो महबूबा? नहीं हो तुम मेरी बीवी हो, इसने तंद खू लहजे में कहा, और दरवाज़ा खोलना उठ खड़ा हुआ। दरवाज़ा खोला तो भाई शिफा खातून थी। कोई शर्म लिहाज है या नहीं? घर में जवान भाई बहन हैं और तुम दोनों मियाँ बीवी भरी दोपहर में अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके पड़े हो। रात नहीं मिलती क्या? उनके मुंह से इतने बेबाक अल्फाज सुनकर उसका दिमाग भग से उड़ गया। अम्मा, होश में तो हो? क्या बोल रही हो? वो चीखते हुए बोला। हरकतें खुद देखते नहीं और होश में मैं करूं? वाह बई वाह। इन्होंने एक काट तार नज़र नूर पर डालते हुए कहा। क्या हरकतें? मुझे बताएं, क्या हरकतें? इसने मुकद्दर वाराना अपना लहजा धीमा रखने की कोशिश की। मैं फजूल की बहस में नहीं पड़ना चाहती, सीधे सीधे इसे बाहर भेज, 100 काम पड़े हैं। इन्होंने इसकी बात नज़रअंदाज करते हुए कहा। नूर कहीं नहीं जाएगी। अम्मी, आप सुन लें ये बात। ऐसे कैसे नहीं जाएगी? घर की बहू है, ये काम नहीं करेगी तो कौन करेगा? वो भी बिला तवक्कुफ होके बोली। बहू है, नौकरानी नहीं। और नूर कभी अपनी जिम्मेदारियों से पीछे नहीं हटी, पर अम्मी अभी उसकी तबीयत ठीक नहीं है, और अगर वो आराम नहीं करेगी तो मज़ीद बिगड़ जाएगी। इसने रसान से समझाना चाहा। मैं ठीक हूँ बिल्कुल, चले अम्मी, मैं आती हूँ। इसने गुफ्तगू में हिस्सा लेना ज़रूरी समझा, वरना बहस रुकती नहीं दिख रही थी। जोरू का गुलाम। वो अली पर तंज करते चली गई। अली, मेरी बात, मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। तुमने दिखा दिया तुम्हारी नज़र में मेरी बात की कोई अहमियत नहीं है, तो बात करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। तुम जाओ, मैं पागल कुत्ता हूँ जो बिला वजह भौंके जा रहा हूँ? तुम जाओ अपनी अजीज़ों के पास।
اس نے ہاتھ اٹھا کر اسے مزید کہنے سے روکا۔ میں کیا کروں علی، ایک طرف آپ نے ہی مجھے کہا تھا کہ میں آپ سے زیادہ گھر والوں کا خیال رکھوں، اور جب میں وہی کر رہی ہوں تو آپ بھی مجھ سے شکایت کرتے ہیں۔ اس کی جانب دیکھتے ہوئے نور نے تعصب سے سوچا اور کمرے سے باہر چلی گئی۔ کہاں جا رہا ہے؟ انہوں نے پیچھے سے آواز دے کر علی کو روکا۔ بال کٹوانے جا رہا ہوں۔ کیوں، کوئی کام ہے؟ اس نے پیاز کاٹتی نور پر ایک نظر ڈالتے ہوئے پوچھا۔ ہاں ہے تو پھر چل جا، پہلے ہو آ، انہوں نے واپسی تخت پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اور باہر سے کچھ منگوانا ہے؟ خشمگین نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نور، کچھ لانا ہے؟ انہوں نے علی کو دیکھے بغیر اس سے پوچھا۔ جی، میں کچری قیمہ کے لیے کچا پپیتا اور چپلی کباب کے لیے اناردانہ۔ اس کی ہمت نہیں تھی علی کی طرف دیکھ کر کچھ بھی کہنے کی، سو نظریں نیچے رکھ کر بولی۔ کچا پپیتا، اناردانہ، آہ نور، تمہیں اللہ پوچھے، وہ دانت کچکچا کر کہتے ہوئے چلا گیا، جبکہ نور نے سکون کا سانس لیا۔ بھابھی، آپ کو بھائی بلا رہے ہیں، انہیں اپنی کچھ مل نہیں رہا شاید، نمرا نے باورچی خانے کے اندر داخل ہوتے ہوئے زحمت اٹھائے بغیر ہی صحن میں کھڑے ہو کر کہا۔ اچھا، انہیں بولو آ رہی ہوں، بس بریانی دم رکھ کر آتی ہوں، اس نے چاولوں کی تہہ لگاتے ہوئے کہا۔ کیسے جاؤں، ان کے سامنے بہت غصہ ہوں گے مجھ پر، اللہ، وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑائی۔ عین اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی تو دروازہ کھولنے کے لیے جانے لگی۔ بیٹا تم رہنے دو، میں کھول دیتا ہوں، سبحان صاحب نے ہاتھ کے اشارے سے اسے منع کرتے ہوئے کہا۔ وہ ہاتھ دوپٹے سے صاف کرتی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے میں علی نہیں تھا، شاید واش روم میں تھا، یہ اندازہ اس نے پانی گرنے کی آواز سے لگایا۔ جی کہیں، اس نے دروازے پر دستک دے کر پوچھا۔ میری ریڈ اور بلو چیک والی شرٹ نکال دو، اندر سے اس کی آواز آئی۔ وہ شرٹ نکال کر بیڈ پر رکھ کر واپس باہر آ گئی۔ جلدی جا، مہمانوں کے لیے شربت لے کر آ، اسے صحن میں روک کر شفا خاتون نے کہا، اور واپسی لاؤنج میں چلی گئیں۔ اس نے جلدی شربت بنایا اور نمرا کو آواز دینے لگی کہ وہ آ کر لے جائے، کیونکہ اس حالت میں وہ ان لوگوں کے سامنے نہیں آنا چاہتی تھی۔ اس کا لباس مکمل شکن آلود تھا، ذرا دور کے فاصلے پر بھی مصالحوں کے بو محسوس کی جا سکتی تھی۔ بال الجھے ہوئے تھے، مگر نمرا کو نہ آنا تھا، وہ نہ آئی، نہ چارہ، اسے ہی ٹرے اٹھا کر جانا پڑا۔ السلام علیکم، اس نے کمرے میں داخل ہو کر اجتماعی سلام لیا۔ وعلیکم السلام، بیٹا کیسی ہو؟ زرینہ، علی کی خالہ، نے اسے بغور سراتا پا دیکھتے ہوئے کہا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ اس نے شربت کا گلاس ان کی طرف بڑھاتے ہوئے خوش دلی سے پوچھا۔ علی بھی اسی وقت لاؤنج میں داخل ہوا اور سلام کرتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گیا۔ وعلیکم السلام بیٹا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھ تو آپا کتنا پیارا لگ رہا ہے علی، زرینہ نے رشک بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، تو وہاں موجود سب کی نظریں اس کی جانب اٹھیں سوائے نور کے۔ ہاں بھائی، آپ پر یہ کٹنگ بہت سوٹ کر رہی ہے، اور یہ خط بھی، دانیال نے سچے دل سے کہا۔ اس شربت میں سے پیاز کی سمیل آ رہی ہے، بھابھی مجھے نہیں پینا ہے، شکریہ، رانیہ نے گلاس واپس اس کی طرف بڑھاتے ہوئے تحقیر آمیز انداز میں کہا۔ علی نے ضبط کیا۔ پچھلی بار کے شربت میں لہسن کی آ رہی تھی، اس بار پیاز کی، اب کیا ہر وقت انہی چیزوں میں رہتی ہیں؟ اس کی بار کہنے والا شعیب تھا۔ نہیں، وہ میں بس مسالہ تیار کر رہی تھی، شاید اس لیے میں دوسرا بنا لاتی ہوں، اس نے خفت سے کہا۔ ہاں بیٹا، یہ کیا حال بنا رکھا ہے تم نے، اپنی شادی کو وقت ہی کتنا ہوا ہے تمہاری، اچھے سے تیار ہو کر اور سجی سنوری رہا کرو، یوں اجاڑ حال نہیں، دیکھو اپنے شوہر کو کیسا نمایاں ہو رہا ہے سب میں، زرینہ نے تنزن کہا۔ گھر کے کام کر رہی تھی بچی، اس لیے ٹائم نہیں ملا ہوگا، سبحان صاحب نے فوراً اس کی حمایت کی۔ جاؤ بیٹا، جا کر کپڑے بدل کر آؤ، باقی کا کام نمرا دیکھ لے گی، شفق خاتون کو مجبوراً کہنا پڑا۔ جی ٹھیک ہے، نور سر ہلاتی ہوئی چلی گئی۔ کچھ تو سوچ کر بولا کرو زرینہ کو رانیہ کے والد نے اسے گھر کا امی میں آتا ہوں علی کہہ کر سیدھا نکل گیا۔ شفا خاتون پیچھے سے اسے آوازیں دیتی رہ گئی۔ آپا، لگتا ہے علی کو برا لگ گیا۔ لگتا ہے تو لگے، ارے سب چونچلے ہیں، شوہر کو قابو میں رکھنے کے، بس یہی دیکھنا چاہتی ہے کہ اس پر کتنا ظلم کرتے ہیں ہم لوگ، وہ نخوت سے بولیں۔ ہاں ٹھیک کہتی ہو تم، ویسے شکل سے کتنی کوئی معصوم ہے، اور حرکتیں دیکھو۔ زرینہ نے بھی ان کی ہاں میں ہاں ملائی۔
वो कपड़े निकाल कर पीछे मुड़ी तो अली को बाजू सीने पर लपेटे कुछ दूर खड़ा पाया। वो उसे ही देख रहा था। मैं नहा कर आती हूँ, वो उसके बराबर निकलते हुए बोली। अली ने उसके कल सख्ती से पकड़कर उसे अपने सामने किया। तो आज तुमने साबित कर दिया कि तुम्हारी नज़र में मेरी क्या औकात है। जब मना किया था तो क्या ज़रूरत थी नूर? आप अभी तक इस बात को लेकर बैठे हैं। अली छोड़ें, और अच्छा ही हुआ मैं चली गई, बहुत काम था। अली बगैर देखे कहा गया। मैं तुम्हारे लिए ही कह रहा था ना नूर, मेरा क्या फ़ायदा था इसमें? अगर तुम मेरी बात मान लेती तो मुझे अच्छा लगता, उसने नरमी से कहा। अली आपको याद हो या ना हो, मगर मुझे शादी की रात को कहे जाने वाले आपके सारे अल्फाज याद हैं। मुझे आपके घर वालों का हर तरह से ख्याल रखना है, क्योंकि मैं अम्मी की पसंद पर इस घर में आई हूँ और मैं वही कर रही हूँ। मेरी ज़ात से किसी को कोई शिकायत ना हो, बस यही कोशिश है मेरी। इसने अली को देखकर मुतानत से कहा। हाँ कहा था मैंने, मगर इसका ये मतलब नहीं ना कि तुम अपना ही ख्याल ना रखो तो तुम ठीक होगी तो सबका ख्याल रखोगी। वो पहले की बात थी, तब मैं तो तुम्हें जानता नहीं था, मगर अब जान गया हूँ। अपनी गलतियाँ मानता हूँ। मैंने देखा है नूर, सिर्फ मेरी अदम तवज्जोही की वजह से तुम किन मुश्किलात में घिरी हो। ये मेरी ही कमज़ोरी है कि तुम्हें अपनी बीवी तो मान लिया, मगर कभी ये कोशिश नहीं कि अपने घर में ख़ानदान में तुम्हें वो मुकाम दिलाऊं जिसकी तुम हकदार हो। आपके दिल के बदलते मौसमों के साथ मैं अपना किबला नहीं बदल सकती। अली आपका क्या है, आज मेहरबान है तो कल शायद किसी बात पर पहले की तरह हो जाए, मगर मैं आपको अपनी तरफ से शिकायत का मौका नहीं देना चाहती कि कल को कुछ भी गलत हो तो आप उसका इल्ज़ाम मुझ पर लगा दें कि मेरी हमदर्दी का तुमने नाजायज़ फ़ायदा उठाया। इसलिए मुझे एतदाल से चलने दें। मैं आपको भी शिकायत का मौका नहीं देना चाहती, ना ही घर वालों को, इसने मुसम्मम इरादे से कहा। इतनी बदगुमान हो, मुझसे बिल्कुल भरोसा नहीं है मुझ पर। आप मेरी बात का गलत मतलब निकाल रहे हैं अली। अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा भरोसा आपकी ज़ात पर है, मगर हम इंसान ही हैं ना खुदा नहीं। और ज़रा पीछे हो, मुझे तो देखने दें कि कैसे लग रहे हैं आप सब, तारीफ़ें ही किए जा रहे थे आपकी, इसने मुस्कुराकर कहा। तो अली के चेहरे पर भी मुस्कुराहट फैलती गई। वो वाकई बेहद तवज्जोही लग रहा था। बाकमाल शख्सियत का मालिक उसका, और सिर्फ उसी का अली। वाह जी, आप तो मेरी सोच से भी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। बस इसी तरह मेरी मानते रहें, ऐश करेंगे। वो हंसते हुए बोली। सच बताऊं, मुझे किसी से भी तारीफ़ी कलमात सुनने की कोई तमा नहीं थी। मैं बस तुम्हें अच्छा लगना चाहता था, जैसे अब तुम मेरी मर्ज़ी के मुताबिक तैयार होगी ताकि मुझे अच्छी लगो। चलो शाबाश, रखो ये जोड़ा। इसने नूर को साइड में करते हुए अलमारी दोबारा खोली। तुम्हारे पास सारे ऐसे घुसी वाले कपड़े ही हैं, इतने ज़र्क बर्क कोई साता नहीं। वो अलमारी में हैंग उसके कपड़े इधर उधर करते हुए बेजारी से बोला। ये नादिया आप ही ने लिए थे। उनका कहना था नई नवेली दुल्हनें ऐसे ही कपड़े पहनती हैं, और मुझे खुद नहीं पसंद ऐसे कपड़े, इसलिए ऐसे ही पड़े हुए हैं। वो पुरशौक निगाहें उस पर जमाए बोली। तुम ये वाला ड्रेस पहनोगी? तो गाइज़, आज का हमारा ये एपिसोड इसी तरह ख़त्म होता है। तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ये एपिसोड कैसा लगा। तो हम इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।